عرفان شاہ واہ واہ عرفان شاہ بولو واہ واہ عرفان شاہ واہ واہ عرفان شاہ عالم اسلام کا سر مایا ہے عرفان شاہ عالم اسلام کا سر حجت الاسلام ہے یہ سنیوں کا شہنشاہ حجت الاسلام ہے یہ سنیوں کے شہنشاہ تو تاج ہے ان کو سجایا واہ واہ عرفان شاہ واہ واہ عرفان شاہ واہ عرفان شاہ واہ واہ عرفان جو میری اس بات سے اتفاق کرتا ہو وہ اپنا ہاتھ اٹھا لے جو میری اس بات سے اتفاق کرتا ہو کیا کہ دل دیا ہے جہاں بھی دیں گے وہ بھکی شریف کے مناظروں کا ذکر کرنے والا وہ جس کو صحابہ میں جوتے پڑے تھے وہ میرے حافظ الحدیث کے سامنے دم دبا کے بھاگنے والا قاری عرفان صاحب وہ شیر جن کی گرج سے ان کی نیندیں حرام ہیں میں نے پوچھا فون کر کے شاہ صاحب سے کہ ہمارا دل نہیں مانتا اس لیے نہیں پوچھ رہا کہ ہمیں شک ہے ویسے فلاں جگہ فلاں آدمی اس طرح کہہ رہا تھا کہ میں نے چیلنج کیا اور وہ بھاگ گئے فرمانے لگے میرے یہاں ہوتے ہوئے آئے ہی نہیں ہے بھاگنا میں نے کہا تھا ایسے جھوٹ ان کے لیے کوئی ناممکن نہیں جو قرآن کے بارے میں کہہ جائے وہ شاہ عرفان کے بارے میں بولنے کوئی تعجب کیا ہے میرے بھائیوں یہ باتیں